اور وہ بینڈ کی سلامی میں بینڈ کی میوزک میں ان کی گاڑی آہستہ آہستہ آپ ساتھیوں کی طرف رواں دواں ہے. چند لمحوں میں وہ اسٹیج کے قریب تشریف لائیں گی. جیسے ہی وہ گاڑی سے اتریں گی ہم نے مریم مریم کی نعرے بہت بلند آواز میں لگانے ہیں تاکہ انہیں پتہ چلے کہ شمالی لاہور لاہور کی شہرگ ہے. اب تو آپ نے اپنی محبوب لیڈر کا دیدار کر لیا. جتنے دوست پیچھے ہیں گاڑی کے ساتھ وہ ساروں سے درخواست ہے کہ وہ آگے پنڈال میں تشریف لے آئیں. یہ جھنڈے جو ہیں یہ پورے جس جس کے ہاتھ میں ہیں اور نیچے کیے ہوئے ہیں وہ بھی جھنڈے جو ہیں اوپر لے رہے ہیں. یار 1000 جھنڈا پاٹا ہے کدھر گیا بھائی؟ جھنڈا اوپر کریں جی. منظر ہے آپ کا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بس آپ کی محبوب شاید چند لمحوں میں یہاں پہنچنے والی ہیں جی. یہ جوش نظر آ رہا ہے پارٹی کے سر سب جھنڈے خوش آمدید کہہ رہے ہیں. آپ سب اپنی محبوب لیڈر کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں. آپ کی مقاعد یہاں پہنچ گئی ہیں. میری آواز تیری آواز میری آواز تیری آواز میری آواز تیری آواز میری آواز تیری آواز. مریم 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 تیری جت مریم تیری جت شاللہ مریم تیری جت شاللہ. تیری آواز میری آواز تیری آواز میری آواز. مریم تیری جت شاللہ مریم تیری جت شاللہ. وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم. مریم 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 راستہ چھوڑے. مریم بھرپور استقبال کرے آپ کی محبوب قائد اسٹیج پر پہنچ چکی ہیں. قائد کی بیٹی مریم ہے تیری لیڈر. مریم قائد کی بیٹی ہے میری لیڈر ہے تیری لیڈر. میری جان جوانی موجوں کی روانی میری جان جوانی موجوں کی روانی. یہ چڑھتا سورج یہ ستا سورج سورج کی کرنیں مریم سورج کی کرنیں سورج کی کرنیں ہے تیری لیڈر ہے میری لیڈر. تیری آواز میری آواز تیری آواز میری آواز.